ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے۔ عید الفطر کا چاند دیکھنے کے لیے مرکزی رویت حلال کمیٹی کا آج اجلاس کراچی میں ہوگا، جس کی صدارت کمیٹی کے چیئرمین مفتی منیب الرحمان کریں گے۔ اس کے علاوہ زونل کمیٹیوں کے اجلاس صوبائی دارالحکومتوں میں ہوں گے۔ شہری شوال کے چاند کے نظر آنے کی شہادت متعلقہ زونل کمیٹی کو دے سکتے ہیں۔ اجلاس میں محکمہ فلکیات کے نمائندے بھی شریک ہوں گے، جبکہ عید کے چاند کی رویت کا شرعی اعلان مفتی منیب الرحمان کریں گے۔ دوسری جانب رویت حلال ریسرچ کونسل کی جانب سے پیش گوئی کی گئی ہے کہ 14 جون کو شوال کا چاند دکھائی دینے کے امکانات نہ ہونے کے برابر ہے۔ رویت حلال ریسرچ کونسل کی جانب سے 16 جون کو عید الفطر کی پیش گوئی کی گئی ہے۔